इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो करोड़ों जर्रात मौजूद है, इसलिए साइल को अगर आधे खजूर भी दे सकते हो तो दे दिया करो, क्योंकि हो सकता है वही निजात का जरिया बन जाए। इसी तरह अपने घरों की छत पर कभी चिड़िया कौवों को पानी और दाने का इंतजाम भी कर दिया करो। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया परिंदों को भी दाना दो। किसी ने कहा या रसूल अल्लाह, क्या परिंदों को भी दाना देने पे सवाब है? आका फरमाते हैं हाँ, जो भी तर जिगर रखता है, जिसके जिगर में भी खून मौजूद है, जो भी तर जिगर रखता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके साथ नेकी करने और भलाई करने पर तुम्हें अजर सवाब अता फरमाएगा। इसी तरह अब आप मुझे बताएं, जब चिड़िया कौवे को खाने पानी पर अल्लाह सवाब देता है, अगर हम अपने गरीब पड़ोसियों को खाना भी जाएं, ये सुन्नत आज हमसे छूट रही है, ये सुन्नत आज हमसे तर्क हो रही है। अच्छा खाना पकाओ तो थोड़ा सा पानी ज्यादा बढ़ा दो, उससे हमारे खाने की लज्जत नहीं बिगड़ेगी, लेकिन बढ़ा दें और उतना किसी पड़ोसी को दें, आदत बनाएं इसकी। इसी तरीके से रास्ते में कोई चीज तकलीफ दे हैं उसको हटा दिया करें। इसी तरीके से कोशिश करें लोगों की खिदमत करने की, प्यासों को पानी पिलाएं, भूखों को पानी पिलाएं, बीमारों को दवाखाना ले जाएं, बीमारों की इयादत करें, बीमारों की तीमारदारी करें, उनकी मिजाज पुरसी करें। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया किसी बीमार के सराहने चंद सेकंड बैठ जाना रात भर जाग कर नफिल इबादत से बेहतर है। थोड़ी देर किसी बीमार के सराहने बैठ जाना। आजकल लोग बीमार को देखने भी जाते तो नाक में कपड़ा रख करके जाते, ये हाल हो गया। हालांकि सुन्नत ये है, मेरे आका जब बीमार को से मिलने जाते थे तो उसके बिस्तर पे जाकर बैठते थे और उसकी पेशानी पे हाथ रखकर पूछते थे तुझे क्या हुआ, और फिर कहते थे अल्लाह तुझे शिफा देगा, तू मरेगा नहीं, अल्लाह तेरी उम्र दराज करे। लोग जाके डरा देते हैं बीमार को, या अल्लाह इतनी बड़ी बीमारी आपकी, आप आए क्यों थे? उसको डराने के लिए, कल मरने वाला आज मर जाए, ये नहीं होना चाहिए, उसको तसल्ली देना चाहिए। नेकी कभी पुरानी नहीं होती, नेकी कभी पुरानी नहीं होती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अब बताओ जब जर्रे जर्रे नेकी का सिला है, जब जर्रे जर्रे नेकी का सिला है, तो नमाज जो अफजलुल इबादात है उसका सिला क्या होगा? एक बात ये भी बता दूं, बहुत सारे लोग सब नेकी करते हैं, बीमार की इयादत भी करेंगे, बीमार पुरसी भी करेंगे, खिलाएंगे भी, पिलाएंगे भी, दौड़ धूप भी करेंगे, लेकिन नमाज नहीं पढ़ते। अभी जैसे आप बुरा नहीं माने, हम लोगों ने इशा की नमाज पढ़ी तो एक ही सफ थी, नमाज पढ़ने के लिए एक सफ, और तकरीर सुनने के लिए पूरी मस्जिद भर गई। बहुत मुमकिन है आप लोग कहीं और से भी पढ़ के आए होंगे, कोई ज़रूरी नहीं कि आपने नहीं पढ़ी, ऐसा नहीं कहता, लेकिन नमाज में हम सुस्ती कर रहे हैं। एक बात हमेशा याद रखना, हदीस पाक में आता है कि जो नमाज नहीं पढ़ता उसका कोई अमल कबूल नहीं होता, इसलिए नमाज के पाबंद बनिए। बल्कि मैं चंद दिनों से पूरे हिंदुस्तान में ये आवाज़ और ये सदा लगा रहा हूँ, एक दीवाने की तरह मैं लोगों से कहता हूं कि अगर सुन्नत नहीं पढ़ते, फर्ज भी नहीं पढ़ते, टाइम नहीं मिलता तो ठीक है, कोई बात नहीं, कम से कम फर्ज पढ़ लिया करो। भाई जब कोई नमाज ही नहीं पढ़ते, आपके पास टाइम नहीं है, तो कम से कम फर्ज के लिए 5 मिनट का टाइम निकाल लो। जमात के टाइम मस्जिद में आओ, नमाज पढ़ के चले जाओ, फर्ज ही पढ़ के चले जाओ। ये नहीं कह रहा हूं कि सुन्नत छोड़ो, वल्लाह कभी नहीं, ये कहता हूं कि फर्ज पढ़ लो, फर्ज तर्क मत करो। तो इसलिए ईमान बचाने के लिए, अपना इस्लाम बचाने के लिए, अपना दीन धर्म बचाने के लिए कम से कम फर्ज नमाज के लिए टाइम निकाल लो। नमाज छोड़ करके अपना ईमान हम साबित नहीं कर सकते, अपना इस्लाम हम साबित नहीं कर सकते। इसलिए खुदा के लिए अपने आप पे रहम करो, अपने हाल पे रहम करो, क्योंकि फरमाया गया जब बेनमाजी मरता है तो पहले उसका ईमान छीना जाता है, उसके बाद उसकी रूह निकाली जाती है। यानी बेनमाजी मरता है तो मरने से पहले माज़ अल्लाह डर है कि वो काफिर हो जाता है, और जो कुफ्र पर मरे,
میں اور آپ کیا اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے. اگر کوئی کفر پر مرے, نبی کا بیٹا بھی اگر کفر پہ مرے تو بھی اس کو جنت نصیب نہیں ہوگی. نبی کی بیوی بھی اگر کفر پر مرے اس کو بھی جنت نصیب نہیں ہوگی. آپ کو نہیں پتا لوط علیہ السلام کی بیوی اور نوح علیہ السلام کا بیٹا یہ جہنمی لوگ ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ کفر پر مرے. اب آپ مجھے بتائیں نبی کی بیوی ہونا کتنا بڑا شرف ہے, نبی کی بیوی ہونا کتنا بڑا شرف ہے, نبی کا بیٹا ہونا کتنا بڑا, ارے نبی کی نالین ہونا کتنا بڑا شرف ہے, تو نبی کا بیٹا تو بہت بڑی بات ہے. نبی کی نالین ہونا کتنا بڑا شرف ہے, نبی کا عصا ہونا کتنا بڑا شرف ہے, نبی کا بیٹا ہونا کتنا بڑا عظیم شرف. میں کہتا ہوں آل نبی ہونا یہ قسمت سے نصیب ہوتا ہے, یہ ہاتھوں کا معاملہ نہیں ہوتا, خود بننے کا معاملہ نہیں ہوتا, کوششوں کا معاملہ نہیں ہوتا, کاوشوں کا معاملہ نہیں ہوتا. اللہ اکبر. لیکن قرآن کہتا ہے کہ جب نوح علیہ السلام کا بیٹا کفر پر مرا تو اللہ نے فرمایا لیس من اہلک, اب یہ آپ کی اولاد سے نہ رہا, آپ کے اہل سے نہ رہا, آپ کے خاندان سے نہ رہا, اس کا نسب منقطع ہو گیا. اس لیے آپ سے گزارش کرتا ہوں خدا کے لیے نماز کی پابندی کرو, کیونکہ بے نمازی ہونے کی بنیاد پر سیدھا ایمان ہاتھ سے جانے کا اندیشہ ہے, ایمان نکل جانے کا اندیشہ ہے. اس لیے کبھی نماز نہیں چھوڑنا, نماز کی پابندی لازم. میت ہو تو بھی نماز ہو, شادیاں ہو تو بھی نماز ہو, کتنی بھی مصروفیت ہو تو بھی نماز ہو, بازار جانا ہو تو بھی نماز ہو, اور کتنی بھی مصروفیت کتنے بھی بیزی ہو جاؤ, کم سے کم فرض نماز اب نہیں چھوٹنا چاہیے. آج سے یہ عہد کیجئے کہ انشاءاللہ ہم فرض نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے, کتنی مصروفیت ہو جائے, سفر ہو حضر ہو. بلکہ نماز کب معاف ہے, نماز کب معاف ہے؟ تو فرمایا گیا اگر کوئی بندہ ڈوب رہا ہو, توجہ آپ کی, اگر کوئی بندہ ڈوب رہا ہے وہ دریا میں ڈوب رہا ہے, اس کی نماز باقی ہے اور نماز کا آخری وقت آیا اور اس کے ہاتھ اوپر ہے, اس کا سر ڈوب رہا ہے, وہ ڈوبتے ڈوبتے نماز کی نیت کر لے. اگر اس نے ایسا نہیں کیا تو ڈر ہے کہ اس نماز کے بارے میں اللہ اس سے سوال فرمائے. آپ غور کریں, آپ اندازہ کریں نماز کس چیز کا نام ہے. اسی لیے آخری دم تک نماز معاف نہیں کی گئی. نماز کس کے لیے معاف ہے؟ یا تو پاگل کو نماز معاف, یا تو نابالغ بچے کو نماز معاف, یا تو ناپاک عورت کو نماز معاف. یہی ہے. اب جو لوگ نماز نہیں پڑھتے کیا وہ اپنے آپ کو پاگل سمجھتے ہیں یا نابالغ سمجھتے ہیں؟ اور تیسری چیز کہوں گا تو بڑی بے ادبی ہوگی. تو اس لیے جب آپ ہیں نہیں ان تینوں میں تو پھر آپ کو نماز پڑھنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے جو نماز نہیں پڑھتے ان کی زکوٰۃ بھی قبول نہیں, اور جو زکوٰۃ نہیں دیتے ان کی نماز بھی قبول نہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں مسلمان کی ایک پہچان ہے سب سے بڑی کہ مسلمان نماز پڑھتا ہے, کافر نماز نہیں پڑھتا. اسی لیے صحابہ کہتے ہیں ہم رسول اللہ کے دور میں مسلمان کو پہچانتے تھے صرف نماز کی وجہ سے. جس کو نمازی دیکھتے تھے وہ مسلمان, اور جس کو نمازی نہیں دیکھتے تھے سمجھ جاتے تھے یہ مسلمان. نماز پڑھی, ایمان بچانا ہو تو نماز. البر لا یبلا, بہت لمبی نہ ہو جائے. دوسری بات وَالذَّنْبُ لا ينسا, آقا علیہ السلام نے فرمایا گناہ کبھی پرانا نہیں ہوتا, نیکی کبھی پرانی نہیں ہوتی. وَالذَّنْبُ لا ينسا, گناہ کبھی بھلایا نہیں جاتا, گناہ کبھی بھلایا نہیں جا سکتا. گناہ گناہ ہے. کسی بہت بڑے صوفی مفکر نے کہا تھا کہ کسی گناہ کو بھی چھوٹا سمجھ کے کرنا مت کہ یہ چھوٹا ہے, نیکی چھوٹی سمجھ کے چھوڑنا مت, اور گناہ چھوٹا سمجھ کے کرنا مت. کیونکہ بڑے بڑے پہاڑوں سے ٹھوکر نہیں لگتی بلکہ چھوٹے چھوٹے پتھروں سے ٹھوکر لگتی ہے. چھوٹا سمجھ کے کوئی گناہ مت کرنا. کیونکہ ایک عورت نے بلی پالا, بلی کو باندھ کر کے رکھا اور وہ بلی بھوکی بھوکی مر گئی. اللہ تعالیٰ نے اسی وجہ سے اس کو جہنم میں داخل کر دیا, اور اب بھی وہ بلی جہنم میں اس کو نوچ رہی ہے کیونکہ اس نے بلی کو بھوکا رکھا تھا. گناہ یہ ہے, چھوٹا سا گناہ, چھوٹا سا, بہت چھوٹا سا گناہ.
اب ایک بات عرض کروں اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. لوگ کہتے ہیں یار چلو چھوٹا ہی گناہ ہے. سیدنا فاروق اعظم کا قول ہے کہ تم گناہ چھوٹا کرو یا بڑا کرو, دھیان دینا, بہت دھیان دینا. امیر المومنین سیدنا فاروق